यही मुतालबा इकरारुल हसन का भी था, तो आपने उन्हें वक्त क्यों नहीं दिया? वो पागल आदमी है, तो पागल आदमी का भी चाहे, वो तो पागल है। जब वो कहते हैं ना, जैसा मुंह होता है ऐसी चपेट होती है। उनके घर पे हमला हुआ, इशारे सारे आपकी तरफ जा रहे हैं, तो क्या इसमें आप कोई किसी तरह से मुलविस हैं? ये हकीकत है, इसमें कोई झूठ नहीं। पंजाब के अंदर सिर्फ 11 अरब रुपए की आपकी प्रॉपर्टी है। अगर वो 1 अरब रुपए के मेरे असासे दिखा दे, मैं उसे सारा कुछ देने के लिए सरकार के मुरीद तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन उन्हें नमाज सही से नहीं आती। ये तो सवाल ही नहीं है, ये कोई जवाब ही नहीं है। ये जो कील निकलते हैं लोगों के मुंह से, सुइयां निकलती हैं, गोलियां निकलती हैं, ये कहाँ से आती हैं? कोई इसके अंदर ट्रिक नहीं है। ट्रिक करके हमें मिलेगा क्या? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीपल पाकिस्तान के साथ मैं हूं अवैस अली। पिछले कुछ अरसा से एक मामला जो है सोशल मीडिया पे खासा हाइप क्रिएट हुई है, वो है इकरारुल हसन वर्सेस हक खतीब सरकार। और आज हम मौजूद हैं कलर सईदा में, हक खतीब सरकार हमारे साथ मौजूद हैं और ये अपने मुरीदों के साथ आप सोशल मीडिया पे देखते हैं जिस मोहब्बत का इजहार करते हैं। आज हमें उम्मीद है कि वो अवामी सवालात जो आवाम पूछना चाहती है वो हमें भी उसका उसी तरह जवाब देंगे जैसे वो अपने मुरीदों के साथ होते हैं। तो सारी गुफ्तगू जो आपके सवालात हम तक आए थे, आज इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो बिल्कुल ठीक हूँ। जैसे मामला जहां से शुरू हुआ था, जो इकरार ने हाईलाइट किया था, तो ये जो कील निकलते हैं लोगों के मुंह से, सुइयां निकलती हैं, गोलियां निकलती हैं, ये कहां से आते हैं? देखें, बात यह है कि आप एक साफी हैं, आप साफत जान सकते हैं। एक कारपेंटर है, वो मकान का काम जान सकता है। एक गाड़ी को चलाने वाला है, ड्राइवर है, वो गाड़ी चला सकता है। और एक इस दुनिया का बंदा है, वो जान सकता है। मिसाल के तौर पर ये कीलें कांटे जो हैं, ये साफत से दूर इसलिए हैं कि क्योंकि जो जिन्नात जादू या ऐसे असर की वजह से बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जिनके जिस्म में वो जिन्नात से दाखिल की जाती है और ये निकाली जाते हैं। ये हकीकत है, इसमें कोई झूठ नहीं बल्कि सच है। पिछली वीडियो में इकरार साहब ने खुद अपनी आंखों से एक औरत को देखा है और जिसका ये बात की है अरसा 9 साल से ये कैंसर की मरीज थी, तो ये वहां जाती रही है, तो इसके ये ठीक नहीं हुई है। हम किसी को पेश नहीं करते, ऐसे हजारों लोग हमारे पास आते हैं। और उन्होंने एक बंदा को फोन पे जो दम कर रहा था, उसके मुंह से कील और कांटे निकल रहे थे। ये हकीकत में सच है, इससे कोई इसके अंदर ट्रिक नहीं है। ट्रिक करके हमें मिलेगा क्या? हजारों लाखों लोग कील कांटों के अलावा ही आते हैं ना, अकीदत में आते हैं, मोहब्बत में आते हैं, और मर्जों और तकलीफों और मुसीबतों में आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो किसी कील कांटे की वजह से आते हैं। इसलिए ये सारी चीज़ सच है, पूरी दुनिया जान चुकी है कि हकीकत है। अब हकीकत से तो मुंह छुपाया नहीं जा सकता। अच्छा, एक और अवामी सवाल इसके साथ होता है कि जब आप बैरून मुल्क जाते हैं, वहां पे आप सिर्फ दम करते हैं, वहां पे किसी के मुंह से कील नहीं निकलता, कोई व्हील चेयर से नहीं उठता, वहां पे ऐसा क्यों नहीं होता? वहाँ हजारों लोग व्हील चेयर पे उठते हैं, हजारों लोग जो हैं वो इस तकलीफ के अंदर मुब्तला होते हैं। ये बैरून मुल्क से भी अभी आए हुए हैं, ये देखें, आप देख सकते हैं, ये हमारे प्रोग्राम में वहाँ मौजूद होते हैं। हजारों लोगों के साथ जिन्नात होते हैं, ऐसी चीज़ें हजारों लोगों के साथ होती हैं। हमें हजारों वीडियोस हमारे पास मौजूद हैं जो इतने लोगों में ऐसी तकलीफें मौजूद होती हैं। अच्छा, अभी आपने जिक्र किया कि औरत, वो इन दिनों ज्यादा व्लॉग जो है वायरल है, वो 9 साल यहाँ पे आती रही और उन्होंने जिक्र किया, आपकी वीडियो में जो हमें देखते नजर आती रही थी। अब जाके उन्होंने ये कह दिया कि वो सारा कुछ ट्रिक था और वो जो जब कोई खास शख्सियत आती थी तो मुझे बुलाया जाता था। इसके बारे में क्या कहेंगे? आप देखिए, यहाँ कितने लोग बैठे हुए हैं, आपको किसी को हमने बताया है कि कोई ख़ास शख्सियत आएगी तो क्या वो कील कांटे से मुतासर होगी? वो कील कांटों की वजह से आई है, बल्कि वो अल्लाह के बंदे के पास आई है। ये ऐसी नहीं, हमारे बाप दादा से ये शख्सियत आते हैं। हम किसी शख्सियत से मुतासर किसी को नहीं करते। जो खुदा के बंदे होते हैं, वो खुदा की ड्यूटी होती है, वो किसी की मोहब्बत से मुतासर होते हैं। अभी रिसेंट एक व्लॉग आया है उनका, वो कहते हैं जी 2 लाख रुपया लिया गया एक फालिज के मरीज से। तो जो मरीज आज भी हमने देखे हैं बाहर, इवन क्लिप्स आज चल रही होंगी, ये बताएं कि उनसे कितने पैसे लेते हैं आप? अब देखिए, जो मरीज जिस तरीके से उन्होंने कहा कि मरीज से 2 लाख रुपया लिया गया है, अब मरीज से 2 लाख रुपया दिया लिया गया। एक और सवाल जो आपके साथ इसको बिल्कुल मैनेज करना है, बात यह मरीज है, मैं हमेशा रात के टाइम, शाम के टाइम दम होता है, मगरिब के बाद होता है या इशा के बाद होता है। आप मुझे बता दीजिए कि उनकी जो डीपी पे मरीज लगे हुए हैं वो सारे के सारे पेटेंट मरीज हैं, वे उनके ही भेजे हुए हैं। आप देखिए, किसी की तरफ आते हैं, मेरी तरफ आते हैं, आकर यहाँ बैठते हैं और कहते हैं कि जी मैं आया हूँ और यहाँ देखने के लिए आया हूँ या किसी का भेजा हुआ हूँ, जो तो वो तो ठीक नहीं होता। जो रियल मरीज होता है वो कभी खाली नहीं जाता।
ریئل جو اپنی عقیدت سے آتا ہے. آپ دیکھیں اس کے پیچھے جو ہے وہ نمبر انہی کا لکھا ہوتا ہے. اور بہت سارے لوگ ہمارے پاس ایسے آتے ہیں جن کو وہ اپروچ کر رہے ہیں کہ آپ ہماری طرف سے کوئی بات کریں. یہ مریض نہیں ہو سکتے ہیں, وہ کسی کے بھیجے ہو سکتے ہیں مریض نے. اور جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لنگر کی طرف سے دیا گیا ہے, اب وہ مجھے تو نہیں دیا گیا. آپ دیکھیں, اور بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں نہ ماننے والوں کا بھی لنگر حضور غوث پاک کے لنگر میں تقسیم ہو گیا. آپ دیکھیں کہ وہ لنگر کا اس کو اگر پورا ترتیب دیکھا جائے, وہ نہ ماننے والوں کا بھی لنگر تقسیم ہو گیا. اس لیے آپ دیکھیں, آپ یہاں آئے, لنگر کھایا ہے. اب ہم تو یہ نہیں کہتے ہیں کہ مثال کے طور پر ہم کہیں اور سے, دربار تو اسی طرح چلتے, اور کو تو ویژن نہیں ہے. آپ دادا علی حجویری چلے جائیں, کسی اور دربار پہ چلے جائیں, سارے درباروں پہ چلے جائیں, باہر جو لنگر خانے میں لنگر پکاتے ہیں دیتے ہیں وہ فری کی دیکھیں تو کہیں سے نہیں ملتی لنگر. لیکن یہ ہے کہ ہم لنگر پر ہمارے لیے حلال نہیں ہے بلکہ مریضوں کے لیے حلال ہے. اچھا, آپ نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ تقریباً پچھلے 18 سال سے میں سویا نہیں ہوں. پھر اقرار نے کہا کہ جی 11 دن 25 منٹ کا سب سے بڑا عالمی ریکارڈ ہے. تو آپ نے یہ چیلنج قبول کیوں نہیں کیا تھا؟ وہ پاگل آدمی ہے. تو پاگل آدمی کا بھی انچاہے, وہ تو پاگل ہے. وہ تو کل کہے گا آسمان پہ اڑ کے دیکھا ہے, اس کے تو بات پاگلوں والی بات ہے. مجھے کسی ایسے بندے کی بات کریں جو کسی تو ایک بندہ خام خواہ ایک ضد پہ اڑا ہوا, پاگل کی بات میں نہیں سنتا ہوں. 14 فروری عالمی محبت کا دن تھا. آپ اقرار صاحب یہاں آئے, آپ نے بھوسا بھی دیا تھا. تو اس دن انہوں نے ولاگ بنایا, جی یہاں پہ میرے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے, جو ان کے اہلکار تھے, ان کے مریدین تھے, انہوں نے مجھ پہ حملہ کیا, مائک کیمرے چیتے. یہ بتائیں در حقیقت اس دن ہوا کیا تھا؟ آپ دیکھیں, بات کیا نا کہ ریئل میں بات کیا کہ اس بندے کے پاس جو وہ بندہ ہے نا, اگر جس کی ابتدا جھوٹ اور انتہا جھوٹ پر ہوتی ہے, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں. جس کی بال تک خراب نہیں ہوئے, ایک بٹن تک نہیں, کوئی ایک چیز بھی دکھا دیتے, یہاں سے سلامتی سے, محبت سے, پیار سے واپس جا کے کرے تو ایک بات کی تو بات, ایک وہ بات کیا نہیں مانتا ہوں. کوا جو ہے وہ سفید ہے, اب کوے کو کالا کام کرے گا, اس کا کوا سفید ہے, اڑاتا رہے. ان کے گھر پہ حملہ ہوا, اشارے سارے آپ کی طرف جا رہے ہیں, تو کیا اس میں آپ کو کسی طرح سے ملوث ہیں؟ آپ دیکھیں, جو بندہ یہ یہاں کہے کہ مجھے پولیس پہ اعتبار نہیں ہے, آپ مجھے محبت پیار سے گاڑی میں بٹھا دیں, کیا وہ کسی کے گھر پہ حملہ کر سکتا ہے؟ یہ ان کے لفظ ہیں. یہ آپ نے کہا دیا. اس کے ساتھ انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ انکار کریں گے, لیکن انہوں نے یہ مینشن کیا کہ پھر انہوں نے یہ بات کیوں کی تھی کہ اگر بکری شیر کے گرد گھومے گی تو اس کی زندگی تھوڑی ہوتی ہے. دیکھیں وہ کو بکری ہے, دنیا میں اور باتیں ہم مسالے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں ہمارے مختلف خطاب ہیں, ان میں مختلف طریقے ہوتے ہیں, مختلف باتیں ہوتی ہیں. یہ نہیں ہوتا ہے کہ بکری مثال کے طور پر ہم اقرار حسن کو کہتے ہیں کہ بکری ہے. یہ اور لوگوں اور بھی مسالیں ہوتی ہیں, اس میں کوئی بات, ان کے بارے میں تو یہ مثال نہیں ہے. اچھا, آپ ایک اور الزام یہ لگتا ہے کہ آپ کا لائف سٹائل بڑا شاہانہ ہے. آپ کے کپڑے ہم اکثر شروع سے دیکھتے آئے ہیں, آپ کی جو سواری ہے, 12 ربیع اول کا جلوس بھی ہم دیکھتے ہیں, بڑا شاہانہ ہوتا ہے. تو کہا جاتا ہے کہ پنجاب کے اندر صرف 11 ارب روپے کی آپ کی پراپرٹی ہے, اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں یہاں تک جو بات ہے نا کہ پنجاب کے اندر 11 ارب کی پراپرٹی ہے یا ساری چیزیں ہیں, اس کا سوال کا جواب اس لیے میں نہیں دیتا ہوں کہ مثال کے طور پر ہر دور میں وہ اپنے طرز عمل بدلی کر رہتا ہے, ایک کہانی اور کہاوت کرتا ہے. یہ اس کا کام نہیں ہے, یہ پنجاب ریونیو کا کام ہے. وہ کسی ادارے کا انچارج نہیں ہے. اگر کسی نے مجھ سے پوچھنا ہے, کوئی ادارہ پوچھے گا, کوئی کسی صحافی کا نہیں پوچھ سکتا ہے کہ یہ کیسے ہیں. یہ ختم نبوت کے سینٹر بنے ہوئے ہیں اور یہ ہم نے دکھائے بھی ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی ختم نبوت کے سینٹر بنائیں گے. اور یہ ایک بہت بڑی ہائپ کریٹ ہے, یہ اس کو بہت بڑی ہائپ کریٹ ہے. اگر وہ 1 ارب روپے کے صرف پنجاب میں, میرے نہیں, میرے اثاثے دکھا دے, میں اسے سارا کچھ دینے کے لیے تیار. صرف 1 ارب روپے, صرف 1 ارب روپے. یہ لوگوں کو کہانی سنا رہا ہے. وہ اللہ رسول کی جگہ جہاں ختم نبوت کا کام ہوگا, جہاں دینی درسگاہیں ہوں گی, مساجد بنیں گی, وہ اب تیار ہو رہے ہیں. اس میں وہاں کہاں سے ہو سکتے. اور ایک اور بات جو ساتھ میں آپ مجھے بتائیں, میں تو آج تک پاکستان میں نہیں دیکھا جس کی اربوں روپے کی گاڑی ہو جائے. اربوں روپے کی گاڑی تو مل ہی نہیں سکتی. شاید کی بات ہے کوئی پرنس ہوگا جو اربوں روپے کی گاڑی لیتا ہوگا. اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ غلط فہمی, یہ لوگوں کا دماغ غلط طرف لے جا رہے ہیں, اور اس کو نہیں لانا چاہیے. جو باشعور لوگ ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں. جو بندہ برستی بارش میں باہر لوگوں کو کھڑا کرتا رہتا ہے, یہ ان سے پوچھیں جو اندر بیٹھ کے لوگوں سے ہاتھ بھی نہیں ملاتے, ان کے احساسے ہو سکتے ہیں. ہمارے پاس ایسی کوئی چیز نہیں ہے. سرکار, آپ مذہبی اسکالر ہیں, ابھی بھی ہم نے دیکھا ہزاروں آپ کے چاہنے والے ہیں, مرید ہیں. ایک بڑا عجیب سا الزام لگتا ہے جو سننے میں بڑا عجیب لگتا ہے کہ سرکار کے مرید تو بہت زیادہ ہیں اور دم بھی بہت سارے لوگوں کرتے ہیں, لیکن انہیں نماز صحیح سے نہیں آتی. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو مثال کے طور پر
یہ اور میرے خدا کا معاملہ ہے. نماز تو 10 سال کے بچے کو بھی آتی ہے. یہ تو سوال ہی نہیں ہے, یہ کوئی جواب ہی نہیں ہے. یہ وہ والے سوال ہے جو صرف ایک الزام تراشی ہے.